बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एक दफ़ा फिर गुल इन्फो फॉर यू चैनल पे आपको खुश आमदीद। आज हम एक वीडियो लाए हैं जो कि गुस्सा की केमिस्ट्री को समझने के मुतालिक है। सवालन जवाबन है, एक उस्ताद और शागिर्द के दरमियान बातचीत है। तो ये एक समझाने और समझने का अंदाज़ है, आपको पसंद आएगा। इससे पहले कि हम डिटेल में जाएं, आप हमारे चैनल गुल इन्फो फॉर यू को सब्सक्राइब कर लें। जो शख्स गुस्से की केमिस्ट्री को समझता हो वो बड़ी आसानी से गुस्सा कंट्रोल कर सकता है। मैंने सवाल किया, सर गुस्से की केमिस्ट्री क्या है, क्या चीज़ है? सर मुस्कुराकर बोले, हमारे अंदर 16 केमिकल्स हैं। ये केमिकल्स हमारे जज्बात, हमारे इमोशन बनाते हैं। हमारे इमोशन हमारे मूड्स तय करते हैं और ये मूड्स हमारी पर्सनैलिटी बनाते हैं। मैं खामोशी से उनकी तरफ देखता रहा। वो बोले, हमारे हर इमोशन का दुनिया 12 मिनट होता है। मैंने पूछा मसलन? वो बोले, मसलन गुस्सा एक जज्बा है और ये जज्बा केमिकल रिएक्शन से पैदा होता है। मसलन हमारे जिस्म ने इंसुलिन नहीं बनाई, ये ज़रूरत से या फिर ज़रूरत से कम थी और हमने ज़रूरत से ज़्यादा नमक खा लिया। हमारी नींद पूरी नहीं हुई या फिर हम खाली पेट घर से बाहर आ गए। इसका क्या नतीजा निकलेगा? हमारे अंदर केमिकल रिएक्शन होगा और ये रिएक्शन हमारा ब्लड प्रेशर बढ़ा देगा और ये ब्लड प्रेशर हमारे अंदर गुस्से का जज्बा पैदा कर देगा। हम भड़क उठेंगे, लेकिन हमारी ये भड़कन सिर्फ 12 मिनट तवील होगी। हमारा जिस्म 12 मिनट बाद गुस्से को बुझाने वाले केमिकल पैदा कर देगा और यूँ हम अगले 15 मिनटों में कूल डाउन हो जाएंगे। चुनाचे हम अगर गुस्से के 12 मिनटों को मैनेज करना सीख लें तो फिर हम गुस्से की तबाहकारियों से बच जाएंगे। मैंने अर्ज़ किया, क्या ये नुस्खा सिर्फ गुस्से तक महदूद है? वो मुस्कुराकर बोले, जी नहीं, हमारे 6 बेसिक इमोशंस हैं। गुस्सा, खौफ, नफ़रत, हैरत, लुत्फ़, जिसको आप इंजॉय भी कहते हैं, और आखिरी है उदासी। इन तमाम इमोशंस की उम्र सिर्फ 12 मिनट है। हमें सिर्फ 12 मिनट के लिए खौफ आता है, हम सिर्फ 12 मिनट में कह के लगाते हैं और हम 12 मिनट में उदास होते हैं। हमें नफ़रत भी सिर्फ 12 मिनट के लिए होती है और हमें गुस्सा भी 12 मिनट के लिए आता है और हम हैरत ज़दा भी सिर्फ 12 मिनट ही होते हैं। हमारा जिस्म 12 मिनट बाद हमारे जज्बे को नॉर्मल कर देता है। मैंने अर्ज़ किया, लेकिन मैं अक्सर लोगों को देखता हूँ कि सारा सारा दिन गुस्से, उदासी, नफ़रत और खौफ के आलम में होते हैं और ये सारा दिन नॉर्मल नहीं होते। वो मुस्कुराकर बोले, आप इन जज्बों को आग की तरह देखें। आपके सामने आग पड़ी है, आप अगर इस आग पर थोड़ा थोड़ा तेल डालते रहेंगे, अगर इस पर खुश्क लकड़ियाँ रखते रहेंगे तो क्या होगा? ये आग फैलती चली जाएगी, भड़कती रहेगी। हम में से ज़्यादातर लोग अपने जज्बात को बुझाने के बजाय उन पर तेल और लकड़ियाँ डालने लगते हैं। चुनाचे वो जज्बा जिसने 12 मिनट में नॉर्मल हो जाना था, वो 2-2, 3-3 दिन तक वसी हो जाता है। हम अगर 2 या 3 दिन में भी ये ना संभलें तो वो जज्बा हमारा तवील मूड बन जाता है और ये मूड हमारी शख्सियत, हमारी पर्सनैलिटी बन जाता है। यूँ लोग हमें गुसील खान, अलादिता उदास, मलक खौफज़दा, नफ़रत शाह, मियाँ कहका साहब और हैरत शाह जैसे अल्फाज से मुखातब शुरू कर देते हैं। वो रुके एक दफ़ा और फिर बोले, आपने कभी गौर किया है, हम में से बेशुमार लोगों के चेहरों पर हर वक्त हैरत या हंसी या नफ़रत या खौफ, उदासी या फिर गुस्सा क्यों नज़र आता है? वजह साफ ज़ाहिर है कि जज्बे ने 12 मिनट के लिए उनके चेहरे पर दस्तक दी
لیکن انہوں نے اسے واپس نہیں جانے دیا، اور وہ جذبہ حیرت ہو، قہقہ ہو، نفرت ہو، خوف ہو، اداسی ہو یا پھر غصہ ہو، وہ ان کی شخصیت کا حصہ بن گیا، ان کے چہرے پر ہمیشہ ہمیشہ کے لیے درج ہو گیا۔ یہ لوگ اگر وہ 12 منٹ مینج کر لیتے تو یہ عمر بھر کی خرابی سے بچ جاتے، یہ کسی ایک جذبے کی غلام نہ بنتے، نہ اس کے ہاتھوں بلیک میل ہوتے۔ میں نے عرض کیا، اور کیا محبت جذبہ نہیں ہوتا؟ وہ فوراً جواب دیا، محبت اور شہوت دراصل لطف کے والدین ہیں، یہ جذبہ بھی صرف 12 منٹ کے لیے ہی ہوتا ہے۔ آپ اگر اس کی بھٹی میں نئی لکڑیاں نہ ڈالیں تو یہ بھی 12 منٹ میں ختم ہو جاتا ہے، لیکن ہم بیوقوف لوگ اسے زلف یار میں باندھ کر گلے میں لٹکا لیتے ہیں اور یوں مجنوں بن کر ذلیل ہوتے ہیں۔ ہم انسان اگر اس طرح شہوت کے 12 منٹ بھی گزار لیں تو ہم گناہ، جرم اور ذلت سے بچ جائیں گے، لیکن ہم یہ نہیں کر پاتے، اور یوں ہم سنگسار ہوتے ہیں، قتل ہوتے ہیں، جیلیں بھگتتے ہیں، ذلیل ہوتے ہیں۔ ہم سب 12 منٹ کے قیدی ہیں۔ ہم اگر کسی نہ کسی طرح یہ قید گزار لیں تو ہم لمبی قید سے بچ جاتے ہیں، ورنہ یہ 12 منٹ ہمیں کہیں کا نہیں چھوڑتے۔ میں نے ان سے عرض کیا، آپ یہ 12 منٹ کیسے مینج کرتے ہیں؟ وہ مسکرا کر بولے، میں نے ابھی آپ کے سامنے اس کا مظاہرہ کیا ہے۔ وہ صاحب غصے میں اندر داخل ہوئے، مجھ سے اپنی فائل مانگی۔ میں نے بتایا کہ آپ کی فائل پر دستخط کر کے واپس بھجوا چکا ہوں، لیکن یہ نہیں مانے۔ انہوں نے مجھ پر جھوٹ اور غلط بیانی کا الزام بھی لگایا اور مجھے ماں بہن کی گالیاں بھی دیں۔ میرے تن من میں آگ لگ گئی، لیکن کیونکہ میں جانتا تھا میری یہ صورتحال صرف 12 منٹ رہے گی، چنانچہ میں چپ چاپ اٹھا، وضو کیا اور نماز پڑھنا شروع کر دی۔ میرے اس عمل پر 20 منٹ خرچ ہوئے۔ ان 20 منٹوں میں میرا غصہ بھی ختم ہو گیا اور وہ صاحب بھی حقیقت پر پہنچ گئے۔ میں اگر نماز نہ پڑھتا تو انہیں جواب دیتا، ہمارے درمیان تلخ کلامی ہوتی، لوگ کام چھوڑ کر اکٹھے ہو جاتے، ہمارے درمیان ہاتھا پائی ہو جاتی، میں اس کا سر پھاڑ دیتا یا یہ مجھے نقصان پہنچا دیتا، لیکن اس سارے فساد کا آخر میں کیا نتیجہ نکلتا؟ پتہ چلتا ہم دونوں بے وقوف تھے۔ ہم سارا دن اپنا کان چیک کیے بغیر کتے کے پیچھے بھاگتے رہے، چنانچہ میں نے جائے نماز پر بیٹھ کر وہ 12 منٹ گزار لیے، اور یوں وہ اور یہ سارا دفتر ڈیزاسٹر سے بچ گیا۔ ہم سب کا دن اور عزت محفوظ رہ گئی۔ میں نے پوچھا، کیا آپ غصے میں ہر بار نماز پڑھتے ہیں؟ وہ بولے، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں۔ میں جب کسی جذبے کے غلبے میں آتا ہوں تو میں سب سے پہلے اپنا منہ بند کر لیتا ہوں۔ میں زبان سے ایک لفظ نہیں بولتا، میں کہکے لگاتے ہوئے بھی بات نہیں کرتا، میں صرف ہنستا ہوں اور ہنستے ہنستے کوئی دوسرا کام شروع کر دیتا ہوں۔ میں خوف، غصے، اداسی اور لطف کے حملے میں واک کے لیے چلا جاتا ہوں، غسل کر لیتا ہوں، وضو کرتا ہوں، 20 منٹ کے لیے چپ کا روزہ رکھ لیتا ہوں، یا پھر استغفار کی تسبیح کرتا ہوں، اپنی والدہ یا اپنے بچوں کو فون کرتا ہوں، اپنے کمرے، اپنی میز کی صفائی شروع کر دیتا ہوں، اپنا بیگ کھول کر بیٹھ جاتا ہوں، اپنے کان اور آنکھیں بند کر کے لیٹ جاتا ہوں، یا پھر اٹھ کر نماز پڑھ لیتا ہوں۔ یوں 12 منٹ گزر جاتے ہیں، طوفان ٹل جاتا ہے، میری عقل ٹھکانے پر آ جاتی ہے اور میں فیصلہ کے قابل ہو جاتا ہوں۔ وہ خاموش ہو گئے۔ میں نے عرض کیا، اور اگر آپ کو یہ تمام سہولتیں حاصل نہ ہوں تو آپ کیا کرتے ہیں؟ وہ رکے، چند لمحے سوچا اور بولے، آسمان گر جائے یا پھر زمین پھٹ جائے، میں منہ نہیں کھولتا، میں خاموش رہتا ہوں، اور آپ یقین کیجئے، سونامی خواہ کتنا ہی بڑا کیوں نہ ہو، وہ میری خاموشی کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ وہ بہرحال پسپا ہو جاتا ہے۔ آپ بھی خاموش رہ کر زندگی کے تمام طوفانوں کو شکست دے سکتے ہیں۔ بہت شکریہ۔ اینگر مینجمنٹ کی ٹیکنیکس کے ساتھ یہ ایک بہترین کامیاب ٹیکنیک ہے۔ 12 منٹ اپنے جذبے پہ قابو پائیں اور اپنی زندگی کو محفوظ بنائیں۔
ہر قسم کی جسمانی اور ذہنی پریشانیوں سے دور رہیں۔ دیکھتے رہیے ہمارا چینل گول انفو فار یو، بیل آئیکن کو ہٹ کر لیں تاکہ ہر نئی ویڈیوز آپ تک بغیر کسی تاخیر کے پہنچتی رہے۔ شکریہ، تھینک یو۔